रेडी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो आप सबका मशकूर हूँ कि एक मिनट मैं इसको बात करूँ। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि सबसे पहले तो मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आप इतवार वाले दिन तशरीफ़ लाए। आज वैसे भी और भी ख़बरें चल रही हैं, आज क्रिकेट का मैच भी हो रहा है, लेकिन मैं एक तो आपको ये अर्ज़ करना थी, आपने सुना होगा कि तहरीक-ए-इंसाफ ने एक एंटी करप्शन और अकाउंटेबिलिटी सेल या कमेटी बनाई, और वो कमेटी जो है पिछले तकरीबन 2 या 3 हफ्ते से बनी है, जिसको मैं हेड कर रहा हूँ। और वो कमेटी ने मुख्तलिफ मीटिंग्स की हैं, और लेकिन हमें जो जैसे जैसे हमने अपना काम शुरू किया है तो हमें चंद चीज़ें बहुत अया हुई हैं और बहुत नज़र आनी शुरू हुई हैं कि ये जो सारी बातें हैं कि जी पंजाब हुकूमत जो है, शहबाज शरीफ जो है वो बड़े आला किस्म का एडमिनिस्ट्रेटर है और कमाल कर दिया है इसने, और इसलिए और कोई करप्शन नहीं है, ये नहीं है, और बड़ी एफिशिएंसी है। एक्चुअली जब हमने डॉक्यूमेंट्स को स्टडी करना शुरू किया, जब हमने सारी चीज़ों को देखना शुरू किया, तो ये सारा जो पोल है उनकी एफिशिएंसी का, अहल होने का, और उनकी कि जी करप्शन नहीं है, वो सारे पोल जो है वो खुलते जा रहे हैं। और ये जो सो कॉल्ड गुड गवर्नेंस है, इसके भी सारे पोल जो है वो खुलते जा रहे हैं। और अगले चंद हफ्तों में और महीने में हम वक्तन फ़वक्तन आपके सामने ऐसे फैक्ट्स लाएंगे जिनसे ये साबित होगा कि ये जो बातें कर रहे थे कि जी बड़ी गुड गवर्नेंस है, या बातें कर रहे थे कि बड़ी करप्शन नहीं हो रही, वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो पोल खुल जाए। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम 2 इश्यूज़ जो हैं वो आपके और कौम को बताना चाहते हैं, और आपके तवज्जुह से सबको ये बताना चाहते हैं कि इनके जो एक्चुअल काम करने का तरीका और ये जो प्रोपेगेंडा है, इसमें कितना फ़र्क है। आपको ये भी पता है इस चीज़ का कि ये अरबों रुपए इन्होंने इश्तिहारात पे और अपनी मशहूरी के लिए सरकार के, यानी कि हमारे और आपके पैसे खर्च किए हैं इन्होंने अपनी तशहीर के लिए। लेकिन जो असल हकीकत है वो 2 एग्जाम्पल्स मैं आज आपके सामने पेश करूंगा, उसके बाद भी होंगे, और मियाँ महमूद रशीद साहब, मियाँ असलम इकबाल साहब, बाकी हमारे साथी हमारे साथ हैं। 2 चीज़ें जो मैं आपके सामने पेश, सबसे पहले हेल्थ के बारे में मैं आपके खिदमत में कुछ पेश करना चाहता हूँ। आज ही शहबाज शरीफ का बयान आया है कि हमने हेल्थ में ये किया है और हमने हेल्थ में ये किया है। हमारे पास अदाद शुमार आए हैं जिससे पता लगा है कि दवाइयों की परचेज में अरबों रुपए की करप्शन है, और ये कागजात हम आपको तकसीम करेंगे। अरबों रुपए की करप्शन जो है वो दवाइयों के परचेज में, और मैं उसके ये सारा आपको मिल जाएगा, लेकिन मैं चंद मिसालें ऐसी हैं जो कि मैं आपके सामने ख़ास तौर पे हाईलाइट करना चाहता हूँ कि इनका तरीका वारदात क्या है और किस तरह ये पैसे बना रहे हैं और किस तरह ये लूट मार जारी है। मसलन एक दवाई है कैफ्ट्रियाक्सोन, दवाइयों के नाम ज़रा मुश्किल होते हैं, 500 मिलीग्राम। इसकी जो पंजाब का रेट है वो है 79, यानी कि 79 रुपये फ़ी गोली, और केपी का रेट है 23 रुपये फ़ी गोली। और इन्होंने जो प्रोक्योर की है वो 1 करोड़ 10 लाख गोलियां प्रोक्योर की हैं, और जो खैबर पख्तूनख्वा ने जो प्रोक्योर किए हैं 8,72,000। अगर आप दोनों का मुवाजना करें और अगर आप ये देखें कि ये गोलियां जिस रेट पे पंजाब हुकूमत ने परचेज की है और जिस रेट पे केपी हुकूमत ने परचेज की है, उनमें जो फ़र्क है, और हमने कैलकुलेट किया है कि सिर्फ इस एक दवाई के मद में 61 करोड़ तकरीबन 62 करोड़ का घपला सिर्फ इसके अंदर आपको नजर आता है। उसके बाद एक गोली है टेबलेट डाइक्लोफेनेक सोडियम, जिसकी कीमत पंजाब में फी गोली 3 रुपये 75 पैसे, केपी में फी गोली 31 पैसे। कहाँ 3 रुपये 75 पैसे, कहाँ 31 पैसे।
اور جو لاس ہوا ہے پنجاب حکومت کو اس پرچیز کے اندر وہ 51 کروڑ روپیہ 51 کروڑ روپیہ کا نقصان جو ہے وہ ہمیں اس پہ نظر آ رہا ہے. اس کے بعد ایک دو گولی ہے کیپسول ہے اومرپرازول 20 mg. اس کی پرائس پنجاب حکومت نے جو خریدی ہے وہ ہے 9 روپے 29 پیسے, یعنی کہ ایک کیپسول جو ہے وہ 9 روپے 29 پیسے کا ہے. یہی کیپسول کے پی حکومت نے 1 روپے 9 پیسے کا خریدا, یعنی کہ پنجاب کی قیمت جو ہے وہ ایک گولی کی 9 گنا زیادہ ہے کے پی نے جو اس کے لیے پرچیز کیا ہے. اور اس کے مطابق جو نقصان ہوا ہے پنجاب حکومت کو وہ 14 کروڑ روپے کا, تقریباً 15 کروڑ روپے کا, یہ ڈیٹیلز آپ کو ساری دے رہے ہیں, تقریباً 15 کروڑ روپے کا نقصان اس ایک آئٹم میں ہوا ہے. اور یہ سارا 1 سال کی بات کر رہے ہیں. اگر آپ 10 سالوں کا لگائیں گے تو خیر بے شمار ہو جائے گا. اس کے بعد سسپینشن اموکسیسلین ہے, وہ ایک دوائی ہے, سارے لوگ جانتے ہیں اس کو. اس کی قیمت پنجاب میں 60 روپے سسپینشن اموکسیسلین کی قیمت. وہی کے پی کے اندر ریٹ, اور یہ میں سارے ریٹ کو آپ کو بتا رہا ہوں, یہ 2016-17 کے جو اس سے پیچھے ہے اس کے لیے میں بتا رہا ہوں, صرف آپ کو 2016-17 کے ریٹس بتا رہا ہوں کہ کے پی پنجاب حکومت نے یہ خریدی 60 روپے کی اور کے پی حکومت نے خریدی 33 روپے کی, یعنی کہ آدھو آدھ کا تقریباً فرق ہے. اور اس میں جو پنجاب حکومت کو یا پنجاب کے عوام کو یا ہم سب کو جو ٹیکہ لگا وہ 13 کروڑ روپے کا, تقریباً 14 کروڑ روپے کا نقصان جو تھا وہ ہوا. اس کے بعد ایک اور انجیکشن ہے ڈائکلوفینک سوڈیم, اس کی قیمت پنجاب کی قیمت ہے جناب 17 روپے 22 پیسے, اور کے پی نے پرچیز کیا ہے وہ 5 روپے 40 پیسے, اور اس سے جو نقصان ہوا ہے 8.5 کروڑ کا ہوا ہے. ٹوٹل نقصان جو دوائیوں کے بعد میں پڑھتا کروں, بہت زیادہ آپ کا ٹائم نہیں لینا چاہتا, یہ ساری عام چیزیں 1 سال کے اندر اس کا جو ٹوٹل لاس ہے وہ بتا رہا ہوں 1 ارب 71 کروڑ کا ٹوٹل لاس ہے, جس میں سے یہ جو 5 آئٹم میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں ان کا ٹوٹل لاس 1 ارب 50 کروڑ روپے, یعنی کہ 1 سال میں گھپلے کی وجہ سے, رشوت کی وجہ سے, کرپشن ہر قسم کی, یہ اتنا بڑا لاس جو ہے یہ کرپشن کے بغیر نہیں ہو سکتا. تو یہ ہے شہباز شریف صاحب کی جو گڈ گورننس, یہ ہے شہباز شریف صاحب کی کہ جی میرے میں کوئی ایک چیز ثابت ہو جائے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. تو میرا خیال ہے مقام آ رہا ہے ان کا کہ وہ سیاست چھوڑ دیں, کیونکہ اس قسم کی بے شمار چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں. اور یہ جو تقریباً 2 ارب روپے کا 1 سال میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے جو نقصان کرایا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور یہ بغیر لوٹ مار کے یہ نہیں ہو سکتا. جیسے میں نے عرض کیا کہ چند میڈیسن. دوسرا جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں مثال کے طور پر, وہ ہے مشہور زمانہ لاہور اسلام آباد راولپنڈی میٹرو. اسلام آباد راولپنڈی میٹرو جو ہے اس کے بارے میں آپ کو یاد ہے کہ سارے لوگ کہتے تھے کہ یہ دنیا کا تقریباً مہنگا ترین میٹرو سسٹم ہے جو اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان بنایا گیا. اس میں اپنی طرف سے کچھ گھڑ نہیں رہا, میں کوئی الزام آپ کے سامنے نہیں لے کے آؤں گا جس الزام کا یا جس بغیر ثبوت کی آپ کے سامنے کچھ نہیں آئے. یہ ہے آڈٹ رپورٹ اسلام آباد راولپنڈی اسلام آباد میٹرو کی آڈٹ رپورٹ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی طرف سے جاری ہوئی. اور اس رپورٹ کی بنیاد پہ جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اس میں سے کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو ہم نے ایڈ کی ہے, اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو ہم نے سبٹریکٹ کی ہے. صرف یہ ہے کہ آپ کی آسانی کے لیے اور عوام کو بتانے کے لیے کہ یہ کیا ہوا ہے, ہم نے صرف کچھ چارٹ بنا دیے ہیں جو کہ آپ کو اس چیز میں مدد کریں. سب سے پہلے تو جو میں
इसके 3 मद थे इस्लाम आबाद मेट्रो के, इस्लाम आबाद रावलपिंडी मेट्रो के, जिसकी प्रोजेक्ट कॉस्ट तकरीबन 41 अरब रुपया थी, जिसमें ऑडिट ने तकरीबन 6 अरब के घपले पॉइंट आउट किए हैं, 6 अरब के, जिसमें लूटमार भी हुई है, इरेगुलरिटी भी हुई है, मिसमैनेजमेंट भी हुई है, ये सारी चीजें हुई। तो ये तो हाल है इनका कि करप्शन भी है और नाअहली भी है। सो ये जो बातें हैं कि जनाब बड़े अहल हैं, बड़ा कुछ है, सारा कुछ इसमें एक्सपोज हो गया। फाइनेंशियल मैनेजमेंट की मद में 5.2 अरब रुपए का घपले हैं। प्रोक्योरमेंट और कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट पे 51 करोड़ के घपले हैं, और कंस्ट्रक्शन वर्क्स की ओवर पेमेंट जो है वो तकरीबन 25 करोड़ के। तो ये है समरी। मैं आप चंद चीज़ें इसमें आपकी खिदमत में पेश करता हूँ कि सैंक्शन ऑफ रेट ऑन हायर साइड, इसके अंदर अगर आप देखें, मैं इसकी आप चंद एक मिसालें देता हूँ जो इसके अंदर मौजूद है। ये डॉक्यूमेंट पब्लिक डॉक्यूमेंट है, हर किसी के पास मौजूद है। और ये मैं एक और चीज़ अर्ज कर दूँ कि क्योंकि कंस्ट्रक्शन के मामला ज़रा पेचीदा किस्म के होते हैं, तो इसके लिए आम आदमी को आसानी से समझ नहीं आता कि इसके अंदर जो करप्शन की गई वो कहाँ की गई और कैसे की गई। तो थोड़ा सा मैं कोशिश करूँगा समझाने की, और जो हमारे सुनने वालों में से जो इंजीनियर होंगे उनको तो फौरन समझ में आ जाएगा। पेमेंट्स मेड एट हायर परसेंटेज देन कोटेड एक्सेप्टेबल परसेंटेज लॉस। जब भी कॉन्ट्रैक्ट होता है उसकी फाइनल जो टेक्निकल सैंक्शन होती है या फाइनल एस्टिमेट बनता है, उसके बाद टेंडर इनवाइट किया जाता है। उसके बाद लोग कहते हैं कि ये परसेंटेज जो आपने नंबर दिया है उससे हम 10% ज्यादा करेंगे, ये चीज सप्लाई करेंगे, या ये चीज 15% ज्यादा पे करेंगे, या इस तरह करेंगे। इन्होंने जो परसेंटेजेस उन्होंने दिए थे उससे हटके, यानी कि उससे तजावज करके, अगर एक ठेकेदार ने कहा है कि मैं ये काम 10% पे आपका जो रेट है उससे 10% एक्स्ट्रा पे करूंगा और उसको काम नहीं किया है, तो इन्होंने वो 10% की जो बात है उसको दिल में नहीं रखा, इन्होंने उससे बढ़ के उसको दिया। और जो ऑडिट वालों ने कैलकुलेट किया है कि 1.5 अरब के ऐसे मामलात हैं जिनके अंदर परसेंटेज से हट के कॉन्ट्रैक्ट जो है वो पैसे जो है वो दे दिए गए। उसके बाद कंक्रीट का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है प्रोजेक्ट्स के अंदर। उसके बाद उसके बारे में ऑडिटर जनरल साहब ने ये फरमाया है कि जो कंक्रीट का रेट था उसको इनकरेक्ट एप्लीकेशन की वजह से 51 करोड़ का नुकसान तो इस कंक्रीट के मद में हुआ है। उसके बाद आपको क्योंकि यहाँ पे मेट्रो बनी है, ऑरेंज ट्रेन बन रही है, जो पिलर्स बनते हैं उसके नीचे जो मुझे समझ आया, मैं टेक्निकल आदमी नहीं हूँ, एक होता है इलास्टोमेरिक बेयरिंग पैड, यानी कि जिसके ऊपर खड़ा किया जाता है उस पिलर को। उस बात में जो रेट तय शुदा था उससे हायर रेट पे दे के इसमें 40 करोड़ रुपया जो है एक्स्ट्रा खाया गया है। अब आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि ये जो खाने का तरीका होता है वो यही होता है कि आप रेट जो है उससे हायर रेट पे पेमेंट करो और वो जो है वो बांट लो। अब किस किस ने खाया है वो तो तहकीकात, मुझे याद आ गया, हम चाहते हैं कि ये नैब, ये जो दवाइयों वाला, मैंने दवाइयों में जो हमने बताया कि तकरीबन 2 अरब की गड़बड़ हुई है, लूटमार हुई है, करप्शन हुई है, हम चाहते हैं कि नैब जो है उसकी तहकीकात करे या चीफ जस्टिस साहब उसका सुओ मोटो नोटिस लें, क्योंकि ये जो घपला हुआ है दवाइयों के मद में ये कोई छोटा मोटा घपला नहीं है, 2 अरब का घपला। इसी तरह ये जो मामलात हैं ये भी हम चाहेंगे कि नैब जो है इन चीजों को देखे। इसके अलावा कंक्रीट पाइल, यानी कि वो जो पाइल बने हैं वो जो उसके ऊपर 39 करोड़ का घपला जो है वो किया गया। कुछ और चीजें आइटम छोटे हैं लेकिन मैंने सिर्फ आपको इसलिए कि वो आम आदमी उसको समझ सकता है कि इनॉग्रेशन समरी के लिए, सेरेमनी के लिए इन्होंने टीवी एडवर्टाइजमेंट और ये वो वगैरह खाता किया, और रूल्स हैं गवर्नमेंट के, पेपरा के रूल्स हैं जिसके मुताबिक ये तरीकाकार होता है
وہ کوئی رول فالو نہیں کیا گیا اور جس کمپنی کو دے دیا گیا وہ 6 کروڑ روپیہ جو تھا اس مد میں ضائع کر دیا. اس کے بعد ایسکیلیٹر، ہاں انہوں نے آپ کو پتا ہے نئی چیز انٹروڈیوس کی تھی، ایسکیلیٹر لگا دیے تھے یہ میٹرو اسٹیشنوں پہ. اس میں 6 کروڑ کا اسپیسیفکیشن سے ہٹ کے انہوں نے اس میں 6 کروڑ کا، یہ چھوٹے آئٹم ہیں لیکن میں صرف آپ کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ بڑے بڑے آئٹم بھی میں نے بتائے، یہ چھوٹے کوئی کسی چیز کو انہوں نے معاف نہیں کیا. اور اس میں انہوں نے ایسکیلیٹرز کی مد میں 31 کروڑ روپیہ جو ہے وہ کھا پی گئے ہیں اور وہ بلو اسپیسیفکیشن کے علاوہ تھے. اس کے بعد LCD ہم لگائی مختلف جگہ پہ، اس میں 4 کروڑ کا گھپلا کر گئے. اور کانکریٹ کا کلاس پتہ نہیں، وہ ایک بڑی ٹیکنیکل سی چیز ہے، 15 کروڑ کا. یہ ہے وہ رپورٹ. اس رپورٹ میں آپ کو سب کچھ نظر آئے گا. یہ جو راولپنڈی اسلام آباد میٹرو پہ انہوں نے گھپلے کیے ہیں. اور جو انٹرسٹنگ چیز ہے کہ جب اسپیشل ڈپارٹمنٹل اکاؤنٹ کمیٹی کے پاس یہ سارے آبجیکشن آئے، کیونکہ طریقہ کار دیا صاحب بھی آپ کو بتائیں گے، طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی رپورٹ بنتی ہے آڈٹ کی طرف سے تو پہلے ایک ڈپارٹمنٹل کمیٹی جو ہے اس کو اسٹڈی کرتی ہے. آڈٹ نے جا کے ڈپارٹمنٹل کمیٹی، انہوں نے ایک اسپیشل ڈپارٹمنٹل کمیٹی بنائی ان کو فارغ کرنے کے لیے آڈٹ رپورٹ. آڈٹ کہتا رہا کہ جی یہ بڑے سیریس آبجیکشنز ہیں، ان کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے. انہوں نے بالکل پرواہ نہیں کی اور اس پہ لکھا ہوا ہے کہ ڈسپائٹ آڈٹ آبجیکشنز، ڈسپائٹ آڈٹ آبجیکشنز انہوں نے ان کو سیٹل کرتے رہے. آڈٹ کے آبجیکشن کے باوجود دھکا کیا، یعنی کہا کہ یہ جو آبجیکشنز ہیں آپ کے یہ ہمیں قبول نہیں ہے. میں خود پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نیشنل اسمبلی کا ممبر ہوں. اگر اس قسم کی چیزیں ہمارے سامنے آتی، یا میاں صاحب کی کمیٹی یا میاں اسلم اقبال صاحب بھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے ممبر ہیں، یہ کبھی چیز سیٹل نہ ہوتی. ہم کہتے ہیں یہ نیب انکوائری کریں کہ بہت بڑے گھپلے، لیکن انہوں نے دھکے سے وہ سیٹل کرائی. اور یہ چیز جو ہے یہ نیب کو پروو کرنی چاہیے. دونوں چیزیں نیب کو پروو، یہ دوائیوں میں جو 2 ارب کا گھپلا ہوا ہے اور جو تقریباً 5-6 ارب کا گھپلا جو راولپنڈی اسلام آباد میٹرو میں ہے، ان دونوں چیزوں کی جو انکوائری ہے وہ نیب کو کرنی چاہیے. یا چیف جسٹس صاحب جو ہے اس کا سوا موٹو ہے. میں اس میں اصل میں جو دلچسپ بات یہ ہے کہ وہی کمپنی، یہ نہیں ہے کہ میڈیسن ایک ہے اور اس کی کمپنیاں ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں تو پھر تو چلو ویری کرتی ہے پرائس، لیکن ایک وہی کمپنی جو پنجاب میں میڈیسن دے رہی ہے وہ 100% ابو پہ دے رہی ہے. سیم جو میڈیسن ہے، سیم کمپنی وہی میڈیسن وہ 100% کم ریٹ پہ KPK میں بیچ رہی. کیوں؟ کہ وہاں رشوت ستانی، کھانچا اور کک بیک نہیں ہے، سیم جنیرک اور سیم جنیرک. تو یہ ایک سب سے بڑا ایک کوشچن مارک ہے کہ یہاں پر وہی کمپنی ایک دوائی سیم برانڈ وہ دے رہی ہے 50 سے بھی کم پرائس پہ KPK کو سپلائی کر رہی ہے، اور یہاں پر وہ 2 ارب روپیہ جس طرح بتایا ٹینٹیٹو. یہ تو چند میڈیسن ہے نا، ہزاروں ادویات ہیں اور ایک ہزاروں. تو آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ یہاں پر کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے. ایک تو یہ میں بتانا چاہ رہا تھا. دوسرا، یہ جو اسپیشل ڈپارٹمنٹل اکاؤنٹس کمیٹی ہے، مثلا لاہور میٹرو ہے، لاہور میٹرو کے پارشل پیراجات انہوں نے یہاں پر پیش کیے. اس پر بھی بہت سی کوائریز تھی، ہم نے ان کو کچھ پیروں کو واپس کیا. یہ پیرے تو ابھی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں نہیں آئے، ابھی اسمبلی میں آئے. ابھی آئندہ کسی اجلاس میں وہ اگر آئیں گے تو پھر وہاں بات ہوگی. لیکن ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں آنے سے پہلے، اول تو وہ آنے نہیں دیتے. اس کی مثال میں لوکل گورنمنٹ کا اسپیشل آڈٹ ایک ہوا تھا جس میں 182 ارب روپے کی کمپلینٹس تھیں، گھپلے تھے، اور وہ اسپیشل آڈٹ رپورٹ کے اندر ایڈیٹر جنرل نے یہ کہا تھا 48 ارب روپیہ بائی نیم مختلف جو ڈسٹرکٹ اور تحصیل ناظم ہیں ان کے ذمہ واجب الوصول تھا. لیکن وہ آڈٹ کمیٹی کی رپورٹ میاں شہباز شریف جب 2008-9 میں اقتدار میں آئے تھے تو بڑا اچھلتے تھے کہ کروڑوں اربوں روپے کے گھپلے ہو گئے ہیں، ناظم کھا گئے ہیں، تباہی کر گئے ہیں، کچھ کیا نہیں، یہ نہیں وہ نہیں. اور اسپیشل آڈٹ بھی انہوں نے کروایا. جب آڈٹ ہو گیا، آڈٹ کی رپورٹ آ گئی،
پہلے گورنر صاحب نے دبائی اور اس کے بعد اب تک یہ پچھلے 7 سال ہو گئے ہیں 3 لیٹر ہم لکھ چکے ہیں کہ جناب اس کو آپ دوبارہ یہاں پیش کریں اسمبلی کے اندر لے کریں تاکہ یہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے اندر آ سکے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جتنا بھی یہ ہاتھ ہلا لا کے کہتے رہیں کہ ایک پائی کی بھی میں نے کرپشن نہیں کی، لیکن یہ سارا کچھ جو ان کی ناک کے نیچے ہو رہا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ دار خود شہباز شریف ہیں. اس لیے جو شفقت صاحب نے بھی مطالبہ کیا کہ نیب ان سارے معاملات کو ٹیک اپ کرے. یہ جو ان کی ڈپارٹمنٹل اکاؤنٹس کمیٹیاں ہیں اور ڈپارٹمنٹل کمیٹیاں ہیں یہ تو کچھ بھی نہیں کریں گی اب تک. یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ چیف جسٹس بھی سو موٹو لیں اور نیب یہ خاص طور پر جو میڈیسن کی پرچیز کا معاملہ ہے یہ ایک جھلکی ہے 2 ارب. یہ منیمم 100 ارب روپے سے زائد کی میڈیسن ہر سال جو یہ پرچیز کرتے ہیں اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنے بڑے پیمانے کے اوپر اس کے اندر جو ہے نا وہ کرپشن ہوتی ہے. شکریہ.